कहने वाले ने भाई ऐलान तो करा, ज़ाहिर यही देगा। मगर चलो फिर ऐसा करते हैं, अमानत हमने दी थी मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह को, और ये कह रहा है मैं दूंगा वापस। इससे क्या पता किसने क्या दिया? आए मैं सर के जामा मेरे साथ थोड़ा सा सब्र कर देना, बोला बस ये आपकी, लेकिन तो जवाब दे रही है आपके हौसला से पेपर देके काबिल बना देंगे तो चलिएगा। देखिए कहते हैं हमने अमानत तो दी थी मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, इसे हमने अमानत दी, इसे तो पता ही नहीं किसने क्या दिया था। आइए ऐसे करते हैं, जिसने चांदी दी थी वो सोना मांगेगा, जिसने 50 दिए थे वो 100 मांगे, जिसने 100 दिए वो 1000 मांगे। मिसाल दे रहा हूं, जिसने 1000 दिए वो 50,000 मांगे, जिसने चांदी दी वो सोना मांगे, जिसने सोना लगा वो हीरे मांगे। इससे क्या पता किसने क्या दिया? ये प्लानिंग करते हैं। अब मुझे देखिए कहेगा इतना तो मैं बता दूं, बेशक वो हमारा दुश्मन है, हम उसके दुश्मन हैं, लेकिन इतना तो मैं बता दूं, जो प्लानिंग तुम यहाँ बैठ के कर रहे हो ना, वो वहां बैठा जानता है। अली वाले बोले, अली वाले बोले मेरे साथ, अली वाले जब मैं बोलना सवाल समझते हैं वो मेरे साथ बोलते हैं थोड़ा थोड़ा। शाह अली अलैहिस्सलाम जो मेरे साथ में शाह अली अलैहिस्सलाम अच्छा खामोश रहना बहादुरी नहीं करता जी, जिक्र पाक में बोलना बहादुरी, बोल नहीं पाता सरकार को आया अब चेंज इतना याद रखो, तुम जो प्लानिंग यहाँ कर रहे हो वो वहां बैठा वो लोग जानता है। मस्जिद भाई जाओ, अगर तुम्हें ऐसा ही प्लान कर रही है तो जाओ, अब कुफार चले बिस्मिल्लाह आवाज़ें बुलंद सलावत। देखिए बुलंद सलावत। बड़ा बड़ा लाख रुपया लिया सैयद सरदार लाख रुपया मंगता थी, लेकिन मेरे बाप की हैसियत से, मेरे उस्तादों के भाई रसीद मंजूर शाह मालिक तेजा उनको सिर्फ इस्लाम की अपनी कसाय शक्ल हमेशा सलामत रहे। तवज्जो रखिए, जल्दी जल्दी करो सलाम होगा, पता नहीं बात कहाँ से कहाँ निकली। वो कुफार आए अमानतें लेने, मौलाना अली अलैहिस्सलाम बड़े सादा सादा उसमें नतीजा देना चाहते हैं। बस ये चाहते हैं वो कुफार आए, प्लान क्या करके जिसने 100 दिया था वो 1000 मांगेगा, जिसने 1000 दिए थे वो 5000 मांगेगा। इससे क्या पता हमने तो अमानत दी थी मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह को दी थी, हमने अली इब्न अबी तालिब को नहीं दी थी। ये तो जानता ही नहीं कि किसने क्या दिया था, हमने तो अमानत मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह को दी थी। और चलते चलते जब अली इब्न अबी तालिब इस्लाम के पास आए, आके अली बादशाह के सामने आके कहे अली आपने ऐलान किया था कि मैं अमानत वापस करूंगा। अली मुश्किल कुशा देख के फरमान दे जी मैंने ऐलान किया था कि मैं अमानत वापस करूंगा, क्योंकि रसूल खुदा वो अमानतें मेरे पास रखी गई थी। अच्छा घर जाकर सोचना, जो दुनिया दारू की अमानतें एक रात के लिए अली के अलावा किसी को नहीं देते, वो अल्लाह का दीन अली के सिवा किसे कैसे दे सकते हैं? अल्लाह सलामत है, उनके हाथ सलामत है। नहीं नहीं नहीं, अपनी शान के मुताबिक हाथ मिलाने लगे, बोलो हैदरी को फार सामने आए, आगे है अच्छा यानी आप देंगे अली को मैं दूंगा। अच्छा यानी फिर मेरी ये अमानत थी, मेरी ये अमानत थी, मेरी ये बड़ा बुद्ध फर्ज बनाया तो जो फरमाया अली फरमाया ऐसा करो, वो सामने अमानतें पड़ी हुई हैं, जिसकी जो है उठा लो। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, पता नहीं को पता कैसे सुन रहे हैं, जिसकी जो है वो उठा लो। अली खुद फरमाया कि अपनी मर्जी ना उठा, अली भाई ये हमारे सामने पड़ी नहीं, जिसकी जो है उठा लो, जिसकी जो है उठा लो। अगर नमक के नसाया चला गया दुखी होकर करता सरकार में, जिसकी जो है उठा लो। इतना कहना था कुफार ईद हो गई और जल्दी से आगे बढ़े, जिसकी चाबी उसने सोने पे हाथ, जिसका सोना था उसने हीरे पे हाथ रखा। इतना रखना था अली मुस्कुराते मारेंगे। इतना याद रखो, अपनी अपनी उठाओ, अपनी अपनी उठाओ, अपनी अपनी घर जब हर बंदा देखेगा बेटर नहीं ये क्या करोगा, अली भाई अपनी अपनी उठाओ। वो बिगड़ के कहेगा अली अपनी ही तो उठा रहे हैं, अबू तालिब का बेटा देख के कहेगा अपनी उठाते। इतना याद रखना मुझे अली कहते हैं, मुझे अली का बेटा सलामत है। इतना याद रखना मुझे
تجھے علی کہتے ہیں. انہوں نے کہا یا علی ہم آپ کی تو اٹھا رہے ہیں. علی مسکرا کر فرمانے لگے بلکہ علی کے چہرے پہ جلال آیا. جلال آ کے علی دیکھ کر فرمانے لگے تم اپنی اٹھاتے ہو یا میں تریا میں امانتوں کو حکم دوں؟ امانتیں بول بول کے بتائیں میں کس کی ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاتھ پیچھے کر کے بولو حیدری. سارے حیدری. اپنی امانت اٹھاتے ہو یا میں امانتوں کو حکم دوں؟ میں کس کی ہوں میں کس کی ہوں میں کس کی ہوں. موضوع محمد کی جگہ پر بولو محمد آ سکتا ہے. محمد کی یعنی مصطفیٰ معصوم کی جگہ پر غیر معصوم نہیں آ سکتا. لیکن میں بات پہ کر روزہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ سے دار فرمایا تو خلیفہ اول کا وقت ہے. میں بات بول رہا ہوں جو میں آپ سے پڑھی. خلیفہ اول کا وقت آیا. انہوں نے پہلا زینہ دوسرا زینہ ممبر کا تیسرا زینہ یہ چوتھا وہ زینہ جسے عرشہ ہوتا ہے جہاں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوا کرتے تھے. خلیفہ اول کا وقت آیا. انہوں نے آ کے اس جگہ پہ نہیں بیٹھے جہاں محمد بیٹھا کرتے تھے. بچوں جہاں محمد بیٹھا کرتے تھے وہاں نہیں بیٹھے. پہلے خلیفے نے آ کے وہ رسول والی جگہ احترام چھوڑ دی اور ساتھ چھوڑ کے نیچے والے زینے پہ بیٹھے. ساتھ یہ لفظ کہے میں وہاں نہیں بیٹھوں گا احترام میں وہ جگہ چھوڑ دوں گا اس لیے کہ نہ میں وہ ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. نہ میں وہ ہوں نہ میں ان جیسا ہوں. میں وہاں نہیں بیٹھوں گا میں نیچے بیٹھوں گا یہاں بیٹھوں گا. دوسرے خلیفے کا وقت آیا. انہوں نے پہلی جگہ بھی چھوڑ دی دوسری جگہ بھی چھوڑ دی. انہوں نے کہا کہ میں احترام میں پہلے دونوں جگہ چھوڑوں گا میں یہاں بیٹھوں گا کیونکہ نہ میں وہ ہوں نہ میں ان جیسا ہوں. کیا بیٹھے. تیسرے خلیفے کا وقت آیا. لفظ دکھاؤ میں نہ ہو مجھے دو. تیسرے خلیفے کا وقت آیا. انہوں نے کیا کیا اوپر والی تینوں جگہ احترام میں چھوڑ دی. یا پہلے سینے پر بیٹھے پہلے سینے پہ بیٹھے اور ساتھ یہ لفظ کہے میں احترام چھوڑ رہا ہوں کیونکہ نہ میں وہ نہ میں ان جیسا ہوں. اس سے وہ تائید کر رہے ہیں کہ میں ان جیسا نہیں ہوں میں ان جیسا نہیں ہوں. محمد کی جگہ وہ بیٹھ سکتا ہے جو محمد جیسا ہو. میں نے کہا میں وہاں نہیں بیٹھوں گا کیونکہ میں ان جیسا نہیں ہوں. پہلے نے بھی وہ جگہ چھوڑ دی کیونکہ ان جیسا نہیں. دوسرے نے بھی جگہ چھوڑی کیونکہ میں ان جیسا نہیں. تیسرے نے بھی جگہ چھوڑی کہ میں ان جیسا نہیں. اب زینے ختم ہو گئے. چوتھے نمبر پہ جب علی ابن ابی طالب کی باری ہے اب دنیا یہ سوچ رہی تھی کہ بھائی خلیفے نے پہلی جگہ چھوڑ دی تھی ان کے احترام میں. دوسرے خلیفے کی جگہ چھوڑ دی تھی تیسرے خلیفے کی جگہ چھوڑ دی تھی. اب پیچھے زینے کیوں نہیں بچا. اب جب علی آئیں گے علی کہاں بیٹھیں گے علی کہاں بیٹھیں گے علی کہاں بیٹھیں گے. کچھ بندے یہ سوچ رہے تھے اب زینے تو ختم ہو گئے ہمارے علی نیچے یہاں مسجد میں زمین پر علی کہاں بیٹھیں گے. اچھا شاجی بندے وہ مسجد کھچا کھچا بھر رہے ہوتے وہاں سے منظر دیکھنے کے لیے کہ دیکھتے ہیں علی کہاں بیٹھتی ہے. میں نے چھوڑ دی ساری کہانی چھوڑی خبر آخری لفظ پڑھنا چاہتا تھا لیکن میں نے چھوڑ دیا. اب دیکھتے ہیں علی کہاں بیٹھتے ہیں. چڑا بندہ کبھی مسجد نہیں سیا اس نے وہ بھی آیا نماز پڑھا نہیں جی بس یہ دیکھنے آیا کہ دیکھتے علی کہاں بیٹھتے ہیں. کچھ بندے تو ممبر کے قریب ہو کے بیٹھ رہے تھے. انہیں پتا تھا اب علی بھی وہ جگہ چھوڑے گے نیچے زمین پہ ہمارے ساتھ بیٹھیں گے. اب مسجد ساری بھر کی ممبر کے پہلے سے لے کے پہلی جگہ سے لے کے آخر تک فل چاروں طرف سے مسجد کھچا کھچا بھر کی نیچے جو بھر کی مسجد. اب انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی. جب مسجد کے دروازے سے محمد کی آواز پہنے ہوئے محمد کی آواز پہنے ہوئے محمد کا ماما سر پہ سجا ہوئے محمد کا صحابہ پہنے ہوئے محمد کے کسی بات پہ سجا ہوئے حکومت محمد بن کے علی مسجد میں داخل ہوئے. اب لوگوں کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھی. اب کچھ لوگ ممبر کو دیکھ رہے تھے کچھ علی کو دیکھ رہے تھے. علی پاس چلتے چلتے ممبر کے قریب آتے گئے ممبر کے قریب آتے گئے ممبر کے قریب آتے گئے. اب لوگ سمجھ رہے تھے اب اوپر تو جگہ کوئی نہیں بچی احترام میں یہ بھی جگہ چھوڑ دیں گے اور علی نیچے بیٹھیں گے. اب اس وقت لوگوں کی حیرت کی انتہا رہی جن کے لوگوں کے دلوں کی دھڑکنیں تیز ہو رہی تھی. علی آگے بڑھ کے علی نے پہلے سینے پر بھی قدم رکھا علی نے دوسرے سینے پر بھی قدم رکھا علی نے تیسرے سینے پر بھی قدم رکھا. خدا کی قسم علی وہاں بیٹھے جہاں محمد بیٹھا کرتے تھے. اللہ اکبر. پھر ہاتھ سنا بند رہے حیدری
مل گئی. سرکار حضرت فیمان کھڑے ہو گئے یا علی والا اجازت ہو سارے بندے مبارک دے رہے. میں بھی مبارک دے رہا ہوں. سرکار سید السجاد سید الساجدین بھی ہوئے. باوجود پر پاک میں کتنے حضور کسی پہ نہیں ہوئے. سب سے زیادہ حضور موسیقی سید السجاد. جب یہ سے جملہ مصیبت کا پڑھوں تب ہم پاک میرے بادشاہ تشریف فرمائے. جب شام سے رہا ہو کے شریف مادردارو جب شام سے رہا ہو کے واپس مدینے آئے ہیں نا بلکہ جب میں دکھ پڑ دیتا ہوں 2-3 سے مولا علی جنرل لگائی ہے. آپ دیکھیں وضو کا میں بھی مطلب چھوڑ زیادہ زحمت نہ دوں زیادہ خائن بات کرتے ہیں. مولا کو بندے فرصت دینے آتے تھے بات سے قدم پہ ہاتھ رکھ کے سلام کرتے خوش کرے تھے. مولا آپ کے بابا کو بڑا رہا آپ کے پیٹ کے بڑے رہا پاس کے بازوں کے بڑے رہمان آپ کے پھر کے ساتھوں کے بڑے رہمان بابا آپ کے بڑے سکینہ کے تواجوں کے بڑے رہمان بابا سنیں آپ کے بڑے قیمان روح سوال زدوی سید السجاد بڑے رہتے ہیں. پھر بڑے پوچھتے ہیں مولا یہ بتائیے سب سے زیادہ مولا سب سے زیادہ تکلیف مولا سب سے زیادہ تکلیف اسی پر وہاں بیٹھے سید السجاد شام کھا گئی سجاد کھانے کے لیے بدلوں کے کہتے تھے مولا کربلا میں آپ کے بابا شہید ہو گئے. مولا کربلا میں قاسم کی لاش کے ٹکڑے ہو گئے. مولا کربلا میں علی کے سینے میں بچی سید سجاد تک مارے. اے میرے خدا تو سن تو یہ سجاد زندہ بچ کے کیسے آیا. اور شام کا بازار تھا اور بدماشوں کی بھیڑ تھی اور ڈھول بجانے والے ڈھول بجا رہے تھے اور شرابی شراب پی رہے تھے ناچنے والیاں ناچ رہی تھی اس بھرے بازار میں. اور میری بڈھی کبھی اٹھتی تھی اور کبھی بیٹھتی تھی اور مجھے دیکھ کے کہتی تھی سجاد انہیں کہ مجھے رستہ دو اور میں محمد کی بیٹی ہوں اور میں وہ ہوں اور جس کی ماں کا جنازہ اور رات کے اندھیرے میں اٹھایا گیا. ہزاران امام نے بزرگ کرنا شرم کر کے نہ ہوگا شرم کر کے نہ آج وہی ہوئے گا جسے پتہ سید السجاد کا دروازہ کیسے اٹھا تھا. میرا مالک آپ کا پرسہ گروپ ہے میرا مالک آپ کا پرسہ گروپ ہے شرم کر کے نہ ہوگا. میں جلدی میں پر پاک چکا تو پر میرے کو سید السجاد کے اور زیادہ لمبی بات نہیں کروں. آپ نے سنا ہے سید السجاد ہوگا خون کے آنسو روتے پانی نہیں آپ کچھ خون روتے تھے میرا مولا. میں نے اپنے ساتھ مدد کی منظور شیخ صلی اللہ علیہ وسلم کو شیخ اسلام کی کتابوں میں پڑھا کرتے ہیں. ان سے سنا تھا کہ ذاکرین پڑھتے ہیں سید سجاد میرے ساتھ اگر بزرگ فرماتے ہیں کسی سید سجاد خون نہیں ہوئے یہ سارے خون ہوئے. میرا بارہ مولا آج بھی پڑھتے ہیں نبل میں خون کے آنسو ہو رہے ہیں. بارہ مولا آج بھی پڑھتے ہیں نبل میں خون کے آنسو کچھ دیر نے ہمارے لیے اپنے وارث کی زیادہ ہوئی وارث زمانے کی زیادہ لاکے میں جمعہ پڑھ سکوں روتے بھی اور سنتے بھی جمعہ سننا اپنے وارث کی زیادہ ہوئی. زیادہ کے بعد وہ مستحد سارا دن ساری رات روتے رہتے تھے. کسی نے کدھر کو بھی ہاتھ کر کے پوچھا کہ بیٹا بتائیے تو صحیح جب سے آپ نے زیادہ کیا کسی کو بتایا کچھ نہیں آپ باہر کدھر روتے رہتے مولا آپ دن کو روتے مولا آپ رات کو روتے مولا کتنا بتائیے آپ نہ کھانا کھاتے نہ پانی پیتے روتے تو بچا گیا کس حالت میں دیکھ لیا آپ نے اپنے وارث کو اپنی ماں کو کس حالت میں دیکھ لیا. اس پوچھتے ہیں کہ رو کے کہا تھا ہم نے تو آج تک یہی سنا ہے نا کہ سید سجاد خون روتے ہیں. میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے میرے امام کے سارے کپڑے خون بھر تھا اور میرا امام پڑھتے کہ اب میں خون کے آنسو میں نے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے عرض کیا تھا مولا ہم نے تو یہی سنا تھا سید سجاد خون روئے مولا آپ بھی خون کے آنسو روتے ہیں مولا اس لیے خون کے آنسو روتے ہیں کہ آپ کے بابا کربلا شہید ہو گئے میری ماں میرے دادا حسین ہوتے وہ بھی خون کے آنسو روتے مولا اس لیے کہ لیکن سینے میں برچی کا پھاتا گیا مایا لیکن ہوتے وہ بھی خون کے آنسو روتے اس لیے کہ آپ پاس کے بازو کر ہو گئے مایا پاس ہوتے وہ بھی خون کے آنسو روتے اس لیے کہ جب قاسم کی لاش ہوتے ہو گئے مایا قاسم ہوتے وہ بھی خون کے آنسو روتے مولا تو بتائیے سارے خون کیوں روتے امام رحمہ ہم نے خون رونا سے شروع کیا جب میری دادی زینب کے سر سے چادر اتر گئی اور جب میری دادی کے ہاتھوں میں ہاتھ گیا اور کبھی جب شام کے بازاروں میں اور ننگے سال اور ہاتھوں میں ہاتھ گیا اور شام کے کبھی سے بازار اور کبھی سے بازار اور لوگ ہنس ہنس کے کہتے تھے اور پتھر مارو اور یہ باغی میں ہے. حضرت عوام نے مسلم میں
ज़ैनुल आबिदीन की आंखों से खून जारी रहता था। हो गया आप सुनते हैं कि मौला खून क्यों रोके? करबला में खून नहीं रोके, कोफा में खून नहीं रोके, अपने खुद पर मौला करबला में खून नहीं रोके, कोफा में खून नहीं रोके। पूछो नमाज से जाकिर से सवाल करो मौला खून कब रोके? काफिला करबला से निकला। अल्लाह के मुझे परसों के बाद में सोच सके साइकिल से पहले मैं हाथ बांध माफी मांग लूंगा। काफिला करबला से निकला, सारी शहदा की लाशें मौला ने देखी, मौला रोए मगर खून नहीं रोए। बाबा की लाश से गुजरे, मौला रोए मगर खून नहीं रोए। अली अकबर की लाश को अलविदा कहा, मौला रोए मगर खून नहीं रोए। कासिम की लाश के टुकड़ों में मौला रोए मगर खून नहीं रोए। मौला करबला से कूफा चले गई, कूफा के बाजारों में मौला रोए मगर खून नहीं रोए। अब सवाल है मौला खून कब रोए? जब ये काफिला शाम पहुंचा है ना, आए ना होती शाम, ना पड़ता मैं तो कि शाम के बाजारों में सही से जाते शाम काफिला पहुंचा है ना, शाम का सदर दरवाजा आपने सुना है? मैं तफसील में नहीं जा रहा, बस इशारे करके बोलते हैं, यहीं पे छोड़ दूंगा। शाम का सदर दरवाजा आपने सुना है? काफिला बाहर रुक गया और एक दिन नहीं 3 दिन तक काफिला रुका। अभी बंदे कहते शिया रोड पे क्यों है? और अगर ये बातें हंसने वाली है तो मिल के हंस रही है, अगर ये बातें रोने वाली है तो मिल के रोते हुए। भाई किसी शिया का नहीं मिल रहा। अब अगर जिस नबी का कलमा पढ़ते हो, नबी का कलमा पढ़ दो आप, जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उस नबी की बेटियां हो जाएगी। दरवाजा बंद, काफिला भाई रुक गया। 3 दिन तक बेटियां कमर में सर से पांव में हमारा जंजीरों में मलबूस, कमर झुकी हुई, गर्दन में तो जिस पर नबी ताबूत मार डाला है, मैं तो पकड़ने लगा हूँ। मौला के गर्दन में तो का शक्ल नहीं आने लगा कि किस अंदाज को प्रयोग था, बिल्कुल वक्त नहीं है, बस इशारा सुनो। गर्दन में तो था, हाथों में हथकड़ियाँ, पाँव में बेड़ियाँ, कमर में लंगर। मौला की कमर झुकी हुई, पता नहीं कितने बसे में जंजीर था। सैयद ज़ादा बेहतर से जवाब कर हाथ दे, हाथ से नहीं गए। मौला की इस हालत में मौला ने 15 अज़ानें सुनी माता बरकत पर, जो 15 अज़ानें अली ज़ैनुल आबिदीन ने रुकू की हालत में सुनी थी ना, वही 15 अज़ानें अली की बेटी ने और की पोस्ट में सुनी थी। और अली की बेटी और की पोस्ट में, मासूमा और की पोस्ट में, अली की बेटी और की पोस्ट में, और थक गई होगी अली की बेटी। जब दीन के गुजर गए, हम नाज करो जरा, एक शहरी मंजर कशी करो, सैयद सज्जाद मौला झुके हुए, हाथों में हथकड़ियां, जो बड़े रोने वो लेकर देख रहा था। मौला के हाथ में हथकड़ियां जो किताब के हाथ, इस हाथ में जो बड़ी स्पेशल जंजीर, एक सिपाही इधर खड़ा है, एक सिपाही इधर खड़ा है, जो इधर सिपाही खड़ा है उसके हाथ में जंजीर है, मौला के हाथ में एक जंजीरी सिपाही के हाथ में, एक जंजीरी सिपाही के हाथ में। वो जालिम जंजीर कैसे मौला पर मुड़ती है, ये जालिम सिपाही जंजीर कैसे मौला पर मुड़ती है। अब लोगों की हालत में मेरा मौला है, मौला के गर्दन में जो जंजीर है वो गया, उसी जंजीर के साथ इमाम बाक़िर कैद है। मैं मर जाऊं, मैं कैसे दुख पर अली ज़ैनुल आबिदीन है, उसी जंजीर के साथ अली ज़ैनुल आबिदीन। एक जंजीर इस सिपाही के हाथ में, एक जंजीर इस लड़के को कई बार छोड़ देता हूँ, एक जंजीर इस सिपाही के हाथ में, दूसरी जंजीर इस सिपाही के हाथ में। बड़ी देर गुजर गई। 3 दिन गुजरने के बाद जनाब सैयदा ने जनाब हाफिजा से कहा, हाफिजा मेरे सज्जा से कहो, सज्जा बेटा इन सिपाही से पूछे हमने कितनी देर यहाँ खड़े रहना है, मैं थक गई हूँ। हाय मेरे अल्लाह, मैं दरबार कुर्बान कर दूँ, अली की बेटी तेरे हिफाजत में मैं दरबार कुर्बान कर दूँ। अली की बेटी देखे थे माफी साहब, मेरे सज्जा से पूछ, इन सिपाही से पूछे हमने कितनी देर यहाँ खड़े रहना है, 3 दिन हो गए, मैं थक गई हूँ। सैयद सज्जा जो जंजीर सिपाही के हाथ में थी, मौला ने इशारा किया, सिपाही ने देखा, इमाम ने इशारा किया कि जा मेरे गरीब सिपाही गरीब आया, जो बात में कर रहे थे मेरे सैयदों से मैं हाथ बांध लूंगा। सिपाही गरीब आया, इमाम ने आस्था से कहा, ऐसा कर मुझे ये बताओ, अंदर से पूछ के बताओ आपने कितनी देर यहाँ खड़े रहना है, मेरी भूमिया था नहीं है। 3 दिन हो गए मैं यहाँ रुके था, मेरी भूमिया था नहीं है, आपने कितनी देर यहाँ खड़े रहे हो। असली अंदर का भेजा, थोड़ी देर के बाद जो जवाब भी लम्हा आया, मैं मौला की आंख खुद पढ़ने लगा हूँ। जब एक लम्हा ऐसा है
मौलाना पूछा था कब जाना है, दरवाजा खुला, एक सिपाही सामने आया, उसने एक रुक्का इमाम के हाथ में रखा, इमाम के हाथ में रुके काला था, जिगर फट गया हुसैन के बेटे का, इमाम की आंख से पहला खून का आंसू आया। अब बोलो रुक्का क्या था? रुक्का पे लिखा था यजीद का हुक्म है, अब तक अली की बेटियां सवार होके आई हैं, तो गेट का खुला था, सामने बदमाशों का रश और शराबियों की भीड़ और नाचने वालियां और ढोल बजाने वाले बेगैरतों का मजमा, बाजार में रश देखा, दरवाजा खुला, हाथ में रुक्का आया, रुके पे लिखा था अब तक अली की बेटी ऊंट पे सवार होके आई है, अब इस बाजार से सवार होके नहीं, अब यहाँ से पैदल गुजरेगी और ज्यादा पैदल गुजरने का नाम आया और जिगर फट गया, अली जैनला में नहीं लिखा, इमाम की आंखों से खून जारी हुआ, इमाम की आंखों से और खून का जारी होना था। अली की बेटी तरफ के कहती सज्जाद, और सज्जाद तू ना रो, और सज्जाद तू भी मर जाए, और मुझे पता खून क्यों रोता है, अल्लाह शर्म करके न रोता, शर्म करके न रोता। इमाम अली जैनला में नहीं लिखा, तू भी रो, यजीद का हुक्म है, अब तक अली की बेटी सवार होके आई है, इस बाजार से सवार होके नहीं, पैदल गुजरेगी। आखिरी जुमला ज्यादा से ज्यादा 1 मिनट में यही छोड़ दिया, यहाँ से सवार होके नहीं, पैदल गुजरेगी। अजादारों पैदल गुजर के का नाम है ना, अब्बास की मुर्शिदादी देख के कहते नहीं सज्जाद, नहीं सज्जाद, सज्जाद यहाँ से पैदल नहीं गुजरूंगी, सज्जाद देख तो से, सज्जाद बदमाशों का रश और सज्जाद रश है, सज्जाद बाजार में भीड़ है और इतना मजमा, इतना रश, इतना भीड़, इतनी भीड़, सज्जाद यहाँ से पैदल नहीं गुजरूंगी। अजादारों सैयद सज्जाद ने उस सिपाही की तरफ देख के कहा, सिपाही मेरी फुप्पी यहाँ से पैदल नहीं गुजरेगी, इतना कहना था, उसने पहला ताज़ीरा था, सज्जाद के कमर पे मारना था। अब अली की बेटी तड़पी है, पिछले रोड पे जनाबी मासूम ने अपने आप रोड से नीचे गिरा ना, सिपाही के सामने हाथ बांध के कहती मेरे बीमार भैया को ला बाहर, वो अमीर बाप की बेटी है, वो चले ना चले, वो मुझे बता, वो मैं गरीब बाप की बेटी हूँ, वो मुझे बता कहाँ चलना है, वो चले ना चले, वो मुझे बता कहाँ चलना है, इतना कहना था। और लोग कहने पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सच आवाज आई, और मेरी बहन अब राजी है और मेरी सकीना जा रही है। अब किताबें कहती है सैयदा ने ऊंट के बैठने का इंतजार नहीं किया, जैसे गाजी नीचे आए थे ना, अब अली की बेटी नीचे तड़के कहती सज्जाद तू ना रो और मैं चलती हूँ। अब अली की बेटी का अज़ादा पहला कदम बाज़ार शाम में आया, आवाज़ पत्थर मारो, अब्बास की मुर्शिदादी और मोहम्मद की बेटी, अली की बेटी, और रो रो के कहती थी ना मारो, और मेरी माँ का जनाजा आधी रात। हाय हुसैन लानतुल्लाहि अला कौमिल ज़ालिमीन। अब आपके सामने मेरा ताक़ीद सैयद सरदार बहरुल मुसाइल फख्र सलात सैयद उदागिरी जनाब किबला ताक़ीद बैल सैयद बादशाह साहब इनका बूटे शाह शबीर बाबू मौला सज्जाद नासिर इस्लाम प्रणाम करना और बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह या रब मुहम्मद माल मुहम्मद सल्ली अला मुहम्मद माल मुहम्मद वाजिल फरजा आले मुहम्मद बहुत सोहनी सलवात। अंदर से आना दे
کون کون ہے شانہ درد میری بلدیوں سوال بس کرو نا دو ہی نمو شاکر یا ماں باکر ہوں دے یہ بھی سوڑی سوال پڑھو یہ بھی سوڑے وارث أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلوات الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سوري صلوات شفيع المذنبين وخاتم النبيين بالقاسم محمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بلند الصلوات پنجے ماہ محرم کو جنازہ ہے پنجے ماہ محرم کو وے تیرے یسرب وچ نالے آجے رات نہیں رکدی اکھیاں دے مولا میرا سارے شامل ہو بہت بڑی مقام بی بی پاک دے گھر بہت بڑا جنازہ ہے شام کے قیدی تے مہاری امام دا جنازہ جلے رات لائے رکدی جلے رات لائے رکدی اکھیاں دے مولا میرا مہمان میں پیارا جڑا ہار کروٹ تے رو کے او میرا تھی گیا وہ نقصانے او میری 4 سال دی میرا جڑے رن بائی وچ اللہ واسطے بہت روحانیت والی مجلس بہت قابل قبول مجلس اس امام کا پرسان جس روڑ دی بری یاد رکھ میرے نال لگاؤ ہے تاکہ کوئی مجلس کا لمحہ ضائع نہ ہو سوچ رہا کتوں شروع کرا چوتھے امام دی کہان ڈاڈا رولیا یہ بہت زیادہ رولیا ہر شہید ایک بار اٹھائے چھٹیاں شہر دے ہر موڑ تے قتل ہوئے
کیسے رکھی ہے بھین رکھی ہے بھرات ماتم دی بنیاد پتے بڑھنا تھا رومن دی بنیاد ایسے تیرے ایمان رکھی ہے کہ میں کھلوتا سوچ لیا میں کتھوں فائدہ بیٹھ کراں بس میں یہ آدم لگی آگ بچ دے شک ہے میرا دل لگا سے سجاد بہان کو اسے دل خون آلود کتاب بیمار دنیا اکھیاں کو ہویا کیا میں آدم کے گھر میں مک سجاد گیا ماتم کرو ہویا کھیوان بن کے پھوپیاں کو میں کو پاک کر دسیا سارا وچ نیزان گئے ادیک بندی نندمان میں بسم اللہ کرنا میں نوکر کرو اپنا میں کو پاک کر دسیا میں کو پاک کر دسیا سارا وچ نیزان لگا ادیک بندی بسم اللہ کرنا آپ کو تو سوڑی مکان یہ نہ سوڑا رونا جو کدی بھی نہ رو جد رو بیوی دے پترا رو میرے نام جناب سارے زمانے کا دستور سارے ملک کے رواج جیڑے بیٹے وچ کوئی سردار بن جائے اپنے بیگانے ہمسائے قریبی رشتہ دار تے برادری دے لوگ آل کے بڑے پتر کو پاک بندے ان کو دیا لودا ہاتھ میرے کرے ہر مسلور میرا چکوڑی شیر غازی جو ہویا کیا میں پیاد بنی پاک سجا امامت پاک سے بولے میرا کہتی بچنا میرا امام بچنا میرا مہاری بچنا بسم اللہ کرام آج دی مجلس سے کوئی بندہ شرما کے نہ ہو بہت پرانا ہے رات اور سماعت فرماتا ہے دانا لوگ تے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو سابر جگ تے گزرے ہو تے سجاد دا سفر کمالے اور ہاشمی ہو کے شام تائی کی دا سفر شمال دے اللہ اللہ مسئلے رہو اللہ نبی جے ہاشمی ہو کے آیا میرا غیرت مان جا جے ہاشمی ہو کے شام تائی کی دا سفر شمال دے نال حرمت سا او جے اللہ سارے
ماتم سواب ہے او ہاتھ میں رسیاں والے پھٹ جگر گیا جگہ پھوٹیاں نے کی چار رنگا بسم اللہ کرو جنت نالو قیمتی پاک ماحول لوگ آدھے آئے خون کیوں رونا ہے طبیعت سوال بچے رکھے ایک کو جو بچے آئے پسند امام خون کیوں رو دے آئے روکیا دیا جتھی ماں کو بھی تیرا اپنے نصیب میں اللہ جانے کا دعا پر کر رہے ہیں او جتھی ماں کو بھی او جتھی ماں کو بھی اور ماتم کرو غریب والا اور پاس پھٹ گیا جگر سجا رے آقا دی ساری زندگی بازار دے نہیں کی دی سر یہ ہے میری آج کی ساری مجلس جس واسطے میری حاضری ہوئی میں نے جناب دی سونی رونی کی زیارت سے اللہ رون والے نے گھر آباد ہو رون والے دی مسجد آباد ہو رون والے نے جڑے مسئلے رون والے دی اولاد دی زندگی ہو اس پاک غم وچ رون والے دنیا دے کس غم وچ نہ رہو انہاں دے اپنے شہر اپنی بستیاں اپنی امام بارگاہ ہوئے جتھے والے رون تے روکے ہوئے میرے بزرگوں سکیاں میرا دیا لاشاں تو بھیڑی چوک کر کے شام شرما کے رو دے ہو کیوں شرما کے رو دے ہو میرے بزرگوں شرما کے کو بندہ رو گئے تیرا بی بی زینب تو بڑا عزتدار ہو جس نے پتہ نہ چھٹی اشیاء دے ہر موڑ کے روئی علی او بھلا ہوئے سید نے شرما کے رو کربلا نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہو کربلا ماما دے سامنے پتر مارے تے شام وچ پتر دے سامنے ماما مولا حسین کربلا مرداں دی لاشاں چلی چکوڑی حضرت شیر غازی آلیوں سجاد او غریب امام ہے جڑا کربلا تو لے کے دمشق دے زندانہ تک پردہ دار دی لاشاں چلی میں لفظ آکھاں بی بی دے کربلا اور اس میں صرف لفظ ہی نہیں آکھدا قبلہ میں اس میں ساری زندگی کا احساسہ آکھدا ساری زندگی کی کمائی آکھنے لگا سچ آپ نے میری گل سننی ہے جس طرح مسائل نال کی تربیت ہوئے 12 امام میں چوئے تیرا او امام ہے چوتھا امام پاک یہ تیرا او امام ہے اس سے مسائل میں کیڑے جناب رسول اللہ یہ تیرا او امام ہے جدی امامت دی پہلی شام میں گئی پھوپھیاں دے ننگے سار تے سامنے 18 یوسف اٹھے ہوئے باغ دی لاش بے کفن یہ تیرا وہ امام ہے تیرا چاہتا ہے
میں تیرے حوصلے تو بغیر قربان کرتا ان اپنے کفن لاشنا دوارے سے ہم جلدی آ میں صرف مسائل پڑھتا میری جرت نہیں رہی میری حیثیت بھی نہیں جو میں تمہیں پڑھتے کوئی فالتو بات کرا میں صرف نوکریت کرتا ہوں نا شریف لوگوں میں سوچ ایسی مصیبت کی کہانی میں کتوں شروع کرا واپس مدینے تشریف لے آئے نا جب شام دی عقیدہ نبھا کے ایک زوری نامی صحابی ہے مدینے میں چوتھے امام پاک دا یاد میں مولا علی خدمت حاضر ہویا تے میں کہ مولا پتر جوان ہے علامہ علی نقی لکھے ہے مولا پتر جوان ہے فلاں تاریخ کو پتر کی شادی کا دن مقرر کر آیا زوری یاد شادی کا نام آنا کو کمال کے نام رونا ہے یہ نہیں پتہ میرے خبر سے عجیب رب کی آج وجہ اس طرح بسم اللہ جو ہاتھ رونا شروع کر دیتا میرے چوتھے امام باپ میں پریشانی بیان میں سامنے مٹی جگہ میں سوچنا گیا میری وجہ سے امام تکلیف کاش میں نہ راستا تے امام پھوٹ کے نہ رونا نا آدھا رون تو جو میں تھوڑا جا فاقہ ہو گیا نا تے میرا امام میرے پاس دیکھ کیا دے مبارک ہو پتر نے خوشیاں نصیب کریں